अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है बिद्दत। इल्लामा ऐनी हनफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बिद्दत असल में ऐसी नौईजाद चीज़ को कहते हैं जो आने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ना थी। हाफ़िज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, बिद्दत असल में उस चीज़ को कहा जाता है जो बग़ैर किसी साबिक़ मिसाल और नमूना के ईजाद की गई हो, और शरीयत में बिद्दत का इतलाक़ सुन्नत के मुकाबला में होता है, लिहाजा वो मज़मूम होगी। हज़रत इल्लामा मुफ्ती किफ़ायत अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, बिद्दत उन चीज़ों को कहते हैं जिनकी असल शरीयत से साबित ना हो, यानी कुरान मजीद और हदीस शरीफ में उसका सबूत ना मिले, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम और तालिबीन और तबे तालिबीन के ज़माने में उसका वजूद ना हो, और उसे दीन का काम समझकर किया या छोड़ा जाए। कुरान करीम में बिद्दत का जिक्र सिर्फ सूरह हदीद की आयत 27 में आया है, जहां अल्लाह सुब्हानहू व तआला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इत्तबा करने वालों का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, उन्होंने खुद रहबानियत की नई बात निकाल ली है। हमने उनको उसका हुक्म नहीं दिया था, मगर उन्होंने अपने ख्याल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खुशनुदी हासिल करने के लिए आप ही ऐसा कर लिया था। फिर जैसा इसको बहाना चाहिए था निभा न सके। रहबानियत तुर्क दुनिया की मानी में इस्तेमाल होता है। ईसाई राहिबियों ने यूं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए तुर्क दुनिया का रास्ता इख्तियार किया था। उनमें से कोई सहराओं में जा बसा, किसी ने गारों को अपना मस्कन बना लिया, किसी ने मुर्गन और लजीज खानों और अहल व अयाल से किनारा कशी इख्तियार कर ली, लेकिन ना तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें उसका हुक्म दिया था और ना ही वो खुद उसे इजाद धंधा बिद्दत की रियायत कर सके। चुनांकि ये अमल इंसानी फितरत के ख़िलाफ़ था। इसलिए हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर ऐलान फरमा दिया कि इस्लाम में रहबानियत नहीं है। हदीस में बिद्दत का जिक्र कसरत से आया है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी कबाहतें भी बयान फरमाई हैं और मुसलमानों को वाज़े अल्फाज में उससे बचकर रहने की ताकीद भी फरमाई है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह हर बिद्दती को तवज्जो से महरूम कर देता है। बिद्दती को तौबा से महरूम कर देना गोया उसके गुनाह की नक़द और शदीद तरीन सज़ा है। अक़ूबत और सज़ा के अलावा बिद्दती के तौबा से महरूम होने की एक वजह यह भी है कि इंसान तौबा उसी अमल से करता है जिसे वो गुनाह समझता हो, जबकि बिद्दती बिद्दत को गुनाह नहीं समझता बल्कि ऐसा अमल समझता है जो उसकी गलत सोच के मुताबिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा और जन्नत के हुसूल का ज़रिया होता है। ये शैतान की तरफ से लोगों को तौबा से महरूम रखने का बड़ा मौसर हरबा है कि इसने बज़ाहिर अच्छे खासे समझदार और दीनदार इंसानों को ऐसे अमाल में मुब्तला कर दिया जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गज़ब व कोई दावत देने वाले हैं, लेकिन वो इन अमाल को रज़ा इलाही के हसूल का ज़रिया समझकर बजा लाते हैं। उन अमाल में बेतहाशा दौलत भी खर्च करते हैं और वक्त भी ज़ाया करते हैं। फिर ये कि उन फजूल अमाल को ऐन शरीयत साबित करने के लिए जिस्म जान और कलम और ज़बान की सारी तमन्नियाँ सुर्फ कर देते हैं। उनकी हट धर्मी और ज़िद्दो अना की वजह से इख्तलाफात जन्म लेते हैं, जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ताकीद फरमाई थी कि जब इख्तलाफ व इंतशार देखो तो बदआत से अपना दामन बचाकर मेरी सुन्नत और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजम पकड़ लेना।
حضرت عرباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن ہمیں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھائی اور نماز کے بعد ہمیں انتہائی مؤثر اور بلیغ و واضح ارشاد فرمایا، جس کی وجہ سے آنکھیں چھلک پڑیں اور دل دہل گئے۔ ایک کہنے والے نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، یہ تو کسی رخصت کرنے والے کا وعظ محسوس ہوتا ہے، تو آپ ہمیں اس موقع پر کیا وصیت فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنے کی، سننے کی اور اطاعت کرنے کی، اگرچہ تمہارا امیر کوئی حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ تم میں سے جو کوئی زندہ رہے گا وہ میرے بعد بہت زیادہ اختلاف دیکھے گا۔ ایسے وقت میں تم پر لازم ہے کہ تم میری سنت اور میرے ہدایت یافتہ اور راہ راست پر چلنے والے خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھام لو اور اسے دانتوں سے پکڑ لو، اور تمہیں دین کے نام سے نکال لی گئی نئی نئی باتوں سے بچ کر رہنا ہوگا، کیونکہ ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ بدعتی ایسا بد نصیب انسان ہے کہ قیامت کے دن جب ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حوض کوثر پر اپنی امت کو جام بھر بھر کر پلا رہے ہوں گے، بدعتی اس بے مثال مشروب سے محروم رہے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تم سے پہلے حوض پر ہوں گا، تم میں سے کچھ لوگ میرے سامنے لائے جائیں گے، پھر انہیں مجھ تک پہنچنے سے روک لیا جائے گا۔ میں کہوں گا، یا رب، یہ تو میرے اصحاب ہیں، تو مجھ سے کہا جائے گا، آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کچھ کیا اور کیا کیا بدعتیں گھڑتے رہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم دین کے بارے میں اتنے حساس تھے کہ وہ جب سنت سے ذرا ساہراف بھی دیکھتے تھے تو چونک اٹھتے تھے اور اس پر سخت تنقید کرتے تھے۔ انہیں یہ خدشہ لاحق ہو جاتا تھا کہ کہیں یہ بدعت دین کا حلیہ نہ بگاڑ دے، اس بگاڑ کی وجہ سے بعد میں آنے والوں کے لیے اصل اور نقل، سنت اور بدعت میں فرق کرنا مشکل ہو جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک جماعت کو مسجد سے محض اس لیے نکال دیا تھا کہ وہ بلند آواز سے لا الہ الا اللہ اور بلند آواز سے آن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھتی تھی، اور فرمایا کہ میں تمہیں بدعتی خیال کرتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ان الفاظ سے مروی ہے، ایک شخص نے عید کے دن نماز عید سے پہلے نفل نماز پڑھی نہیں چاہی، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو منع کیا۔ اس نے کہا، اے امیر المومنین، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر سزا نہ دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اور میں بالکین جانتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی فعل پر ثواب نہ دے گا جب تک کہ اس فعل کو جناب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نہ کیا ہو یا اس کی ترغیب نہ دی ہو، بس تیری یہ نماز فعل عبث ہوگی، اور فعل عبث حرام ہے، اور شاید کہ تجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے رسول کی مخالفت کی وجہ سے سزا دے۔ نماز اتنی عظیم عبادت ہے کہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک، مومن کی معراج اور دین کا ستون قرار دیا ہے۔ مگر چنانکہ عید سے قبل نفلی نماز پڑھنا آپ سے ثابت نہیں، اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص پر سخت ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ اس واقعہ سے ان لوگوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے جو دین کے نام پر جو دل میں آتا ہے کرتے رہتے ہیں۔ مختلف دنوں، راتوں، تہواروں اور تقریبات میں انہوں نے عجیب و غریب بدعات ایجاد کر رکھی ہیں جن کا نہ قرآن سے ثبوت ہے، نہ حدیث سے، نہ صحابہ سے، اور نہ ہی دائمی دین سے۔
پھر طرفہ تماشا یہ کہ ان بدعات پر وہ لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ کی پناہ مانگیں۔ یہیں پر بدعت کا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔